بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, حاضر ہوں آپ کی خدمت میں پاکستان دربیٹ کے ساتھ. زبردست بارش, گرج چمک, تیز آندھی اور یالا باری کا نیا سلسلہ شروع. کہاں پر بارشیں ہوئی ہیں اور کہاں پر مزید بارش, یالا باری, گرج چمک اور برف باری ہوگی, آج کی ویڈیو میں اس کے بارے میں ہم آپ کے ساتھ رپورٹ شیئر کریں گے. مغربی ہواؤں کا بارش برسانے والا نیا سلسلہ رات سے پاکستان کے بالائی, شمالی اور مغربی حصوں میں اثر انداز ہو چکا ہے. اس دوران گزشتہ رات کے دوران یہ سلسلہ مختلف علاقوں میں درمیانی سی تیز بارشیں برسا چکا ہے. کچھ کچھ مقامات پر شدید گرج چمک بھی ہوئی ہے, کہیں کہیں پر تیز آندھی چلنے کے ساتھ یالا باری بھی ہوئی ہے, جبکہ اونچے پہاڑوں پر ہلکی برف باری بھی دیکھنے کو ملی ہے. اس دوران گزشتہ رات بالک پنجاب, اسلام آباد, سیدوپور, بوکرا, راول پنڈی, چکلال, شمس آباد, مری, اٹک, سیالکوٹ, گجرات, ناروال, بالک, خیبر پختونخوا, پشاور, چراٹ, میرخانی, بنو تک, بائی سدھو شریف, کاکول, دروش, بالاکوٹ, پٹن اور گردونا میں تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ تیز بارش دیکھنے کو ملی, جبکہ کشمیر اور گلگت میں بھی کہیں کہیں پر بارش اور اونچے پہاڑوں پر برف باری دیکھنے کو ملی. آج صبح بھی انہیں علاقوں میں کچھ کچھ مقامات پر بارش بھی ہوئی ہے, جبکہ موسم کی تازہ ترین صورتحال کے مطابق اس وقت بالائی اور شمالی پنجاب, خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ وقفے وقفے سے بارش کا سلسلہ شروع ہے. آج شام اور رات سے کہاں کہاں پر مزید بارشیں ہوں گی, اس رپورٹ پر ایک نظر دوستو. بڑھتے ہیں سب سے پہلے پنجاب کے حوالے سے. آپ کو بتاتا چلوں کہ آج شام اور رات سے صبح کے بالائی, شمالی اور وسطی علاقوں میں تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش کے امکانات موجود ہیں. اس دوران اسلام آباد, لاہور, راول پنڈی, سیالکوٹ, گوجرانوالا, سرگودا, گجرات, خوشاب, شکر گڑھ, میاں والی, منڈی, بالدین, اٹک, قصور, چکوال, بکھر, لیا, تنزان, ناروال, چشتیاں, پاک پتن, حاصل پور, ملتان, فیصل آباد, میاں چنو اور گردونا میں مزید ہلکی سی درمیانی بارش کے امکانات موجود ہیں. کہیں کہیں پر تیز بارشیں بھی متوقع ہیں. مختلف علاقوں میں گرج چمک کے بھی امکانات موجود ہیں. کچھ کچھ مقامات پر یالا باری بھی ہو سکتی ہے. اس دوران آج شام اور رات کے دوران جنوبی پنجاب کے بھی کچھ علاقوں میں ہلکی بارشیں متوقع ہیں. بھاولپور, بھاول نگر, جام پور, راجن پور, ڈیرہ غازی خان اور گردونا میں ہلکی بارش کا بھی امکان ہے, جبکہ مری, گلیات اور گردونا میں بھی اچھی بارشیں متوقع ہیں. خیبر پختونخوا کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ آج شام اور رات کے دوران صوبہ کے مختلف علاقوں میں تیز آندھی اور گرج چمک کے ساتھ مزید اچھی بارش کے امکانات موجود ہیں. اس دوران اس پشاور, کوہاٹ, مردان, ہری پور, مانسہرا, چارسدا, ہنگو, سوات, چترال, نارون, کاگان, کالم, مالم, جبا, ہزارہ, ہنزہ, سوابی, دیر, لوور دیر, بالا دیر, بالا کوٹ اور گردونا میں مزید اچھی بارشیں متوقع ہیں. مختلف علاقوں میں گرج چمک کے بھی زیادہ امکانات موجود ہیں. جگہ جگہ تیز بارشیں بھی ہو سکتی ہیں, جبکہ کہیں کہیں پر یالا باری بھی متوقع ہے. تاہم سوات, چترال, نارون, کاگان, کالم, مالم, جبا اور گردونا میں اچھی برف باری کے بھی امکانات موجود ہیں. اس دوران جنوبی اور مغربی خیبر پختونخوا میں بھی ہلکی سی درمیانی بارشیں متوقع ہیں. ڈیرہ اسماعیل خان, بنو, باجوڑ, خیبر ایجنسی, وزیرستان, پارا چنار, دروش, کاکول, لکی مروت اور گردونا میں بھی ہلکی سی درمیانی بارشیں ہو سکتی ہیں. کشمیر اور گلگت بلتستان کے لیے پیشن گوئی یہ ہے کہ آج شام اور رات کے دوران دونوں وادیوں کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارشیں اور اونچے پہاڑوں پر اچھی برف باری کے امکانات موجود ہیں. اس دوران مظفر آباد, میرپور, گڑیتوپٹا, استور, اسکردو, چلناس, بنگروڈ, گلگت اور گردونا میں موسلادھار بارشیں بھی ہو سکتی ہیں, جبکہ اونچے پہاڑوں پر شدید برف باری بھی متوقع ہیں. بلوچستان کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ آج رات اور کل کے دوران صبح کے مختلف علاقوں میں بادل بنیں گے, جس کی وجہ سے ہلکی بارش کے امکانات موجود ہیں. اس دوران کل کے دوران بالائی, مغربی بلوچستان کے مختلف شہروں میں کمزور بارشوں کا نیا سلسلہ اثر انداز ہوگا. کوئٹیا, چمن, کلات, زوب, مسلم باغ, قلعہ, سیفلا, قلعہ عبداللہ, بارکان, ارنائی, نوشنکی, کھارون, خوشدار, سوئی, ڈیرہ بگٹی اور گردونا میں ہلکی بارش کا امکان. کہیں کہیں پر گرج چمک بھی ہو سکتی ہے. جگہ جگہ درمیانی بارشیں بھی متوقع ہیں. تاہم شمالی بلوچستان میں بھی ہلکی بارش کا امکان ہے. کہیں کہیں پر گرج چمک بھی ہو سکتی ہے, جبکہ کچھ مقامات پر درمیانی بارشیں بھی متوقع ہیں. صبح سندھ کے لیے موسمیات والوں کا کہنا ہے کہ اس سسٹم سے صبح میں کوئی خطر کا بارش کا امکان نہیں ہے. تاہم بالائی اور مغربی سندھ میں لوکل بادل بن سکتے ہیں. کل کے دوران کہیں کہیں پر بوندا باندی بھی ہو سکتی ہے, جبکہ کراچی اور حیدرآباد سمیت صبح کے دیگر حصوں میں موسم خشک, قطرے سرد اور شمال مغرب سے تیز ٹھنڈی ہوائیں بھی چلنے کا امکان ہے.
दोस्तों ये थे कुछ आज बारिशों के नए सिलसिले के हवाले से रिपोर्ट हमने आपके साथ शेयर की। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई तो इसको लाइक और शेयर कर दीजिए। लाइक मीन थंडरस्टॉर्म, बारिशों के मतलब रोजाना मौसम की अपडेट जानने के लिए हमारा यूट्यूब चैनल पाक वेदर मीट सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। तो मुझे दीजिए इजाज़त, कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़।